شیریں اردو امن کا پیغام انسانیت کے نام بسم اللہ کیجیے. جو بھی مسلم گھرانے میں گھر کا کوئی فرد یا سربراہ اپنے اہل خانہ کو نماز کی ادائیگی کے بارے میں حکم دے, جی حکم دے, کہے خصوصاً خواتین کو, اور ان پر کسی درجہ الفاظ کی سختی کریں, اور اس کے باوجود وہ نماز میں کوتاہی کریں, تو کس حد تک سختی کرنا جائز سمجھا جائے گا؟ اور میں یہاں قرآن پاک کی ایک آیت کو بھی واضح کرنا چاہوں گا, جس کا ترجمہ یہ ہے کہ دین میں جبر نہیں. ظاہری طور پر اس کا پہلا مفہوم ہے جو غیر مسلم سے متعلق ہوگا, مگر اس آیت کا اطلاق میرے نماز کے متعلق کیے گئے سوال سے کس حد تک ہوگا؟ برائے مہربانی رہنمائی کیجیے. دیکھیے, جہاں تک تو بچوں کا تعلق ہے, ان کے ضمن میں تو احادیث میں صراحت کے ساتھ مذکور ہے کہ وہ اگر نماز نہ پڑھیں, نماز پڑھنے کی جب عمر ہو چکی ہو, تو پھر ان کو جسمانی سزا بھی دی جا سکتی ہے, انہیں مارا جا سکتا ہے. خواتین کے معاملے میں ترغیب و تشویق ہی کے اوپر اکتفا کرنی چاہیے. البتہ یہ ہے کہ اگر کوئی خاتون اڑ جائے کہ میں نے نماز نہیں پڑھنی ہے, تو یہ معاملہ پھر بہت سنجیدہ ہو جاتا ہے. اس کے بارے میں تو پھر یہ ہے کہ طے کرنا پڑے گا کہ وہ اب جو ہے اس کے ساتھ اس رشتہ ازدواج کو باقی رکھا جائے نہ رکھا جائے. جب تک ایسی کوئی صورت نہ ہو, تو ظاہر بات ہے کہ صرف تشویق اور ترغیب ہی جو ہے اسے استعمال کیا جانا چاہیے. اور لائق رہا فی الدین جو ہے, وہ اصل میں آپ نے خود کہہ دیا کہ اصلا یہ ہے کہ کسی کو اسلام کے قبول کرنے پر مجبور نہیں کیا جائے گا. تو اس اعتبار سے ہر چیز کا اپنا ایک محل اور مقام ہے, اس کو اسی حد تک محدود رکھنا چاہیے. قرآن پاک کا پارہ نمبر 27, سورہ نمبر 56, سورہ واقعہ کے آیت نمبر 13-14 میں اللہ فرماتا ہے, سلتم من الاولین و قلیل من الاخرین. اس کا مفہوم یہ ہوا کہ جو پہلے آئے ہیں لوگ, وہ زیادہ ایمان والے ہیں بنسبت اس کے جو بعد میں آئے ہیں. اس آیت کو بھی آپ غلط کانٹیکسٹ میں لے رہے ہیں. اولین اور آخرین سے مراد یہ نہیں ہے کہ ہر دور کے پہلے اور اس کے بعد کے. یہ تو ہے اصل میں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو اولین لوگ آئے ہیں, جو صحابہ, تابعین, تبع تابعین, تو وہ جو سب سے اونچا درجہ ہے مقربین کا, وہ مقربین میں ان کی تعداد زیادہ ہوگی, اور بعد میں آنے والے مسلمان جو ہم سب لوگ ہیں, ان میں سے کم ہوں گے. ہوں گے ضرور, لیکن کم ہوں گے. ابھی ظاہر بات ہے کہ جن تک حضور کی تربیت اور تزکیے کا اثر پہنچا ہے, ایک تو براہ راست جن کا تربیت اور تزکیہ حضور نے فرمایا صحابہ کرام کا, پھر یہ کہ صحابہ کرام کے واسطے سے وہ اثرات جو ہیں وہ آگے بھی ایک دو نسلوں تک تو منتقل ہوئے ہیں, بعد میں ظاہر بات اس میں کمی ہوتی چلی گئی اور اس میں لوگ جو ہے کم رہ گئے. پھر تو اس اعتبار سے ہے یہ کہ یہ جو اصل مقربین ہیں وہ السابقون السابقون اولئک المقربون, تو یہ جو ہے ان کی تعداد اس طبقے میں زیادہ ہوگی اور بعد کے لوگوں میں کم ہوگی. البتہ اس کے بعد جو دوسرا درجہ ہے اصحاب الیمین, اس وہ پہلوں میں بھی بہت سے ہوں گے اور بعد میں بھی بہت سے ہوں گے. یہ تو صرف اس حد تک ہے. باقی یہ کہ یہ سوال جو ہے کہ کیسے ہوگا, اس میں جب ہمیں یہ معلوم ہے کہ حضور نے فرمایا ہے کہ ہوگا, تو پہلے تو ہمیں اس پر ایمان رکھنا چاہیے کہ ہوگا, اور اس قسم کی باتوں سے اس میں کوئی ڈھیل نہیں دینی چاہیے. ڈاکٹر صاحب, تھوڑی سی وضاحت چاہیے تھی کہ ایک اوس درجے کے فیملی کے لیے جب بہنوں بیٹیوں کے رشتے طے ہوتے ہیں, تو حق مہر کے اوپر اکثر کنٹروورشل چیزیں آ جاتی ہیں سامنے, اور جو معاشرے کی روایات ہیں ان کو پریفر کیا جاتا ہے شریعت کے مقابلے میں. دوسرا, نکاح نامے میں ایک شک ہے 18 نمبر شک, جس میں آپ بیوی کو تفویض کرتے ہیں طلاق کا حق, اور 19 نمبر ہے کہ شوہر پہ پابندی ہے کہ وہ طلاق نہیں دے سکتا. یہ بھی ہے 19 نمبر شک نکاح نامے میں ہے کہ طلاق نہ دینے کا پابند ہے. جی یہ میرے علم میں نہیں ہے, آج پہلی مرتبہ آپ کے بتانے سے آ رہی ہے. پہلی بات تو مجھے معلوم ہے کہ یہ بات اس کے اندر پرووائڈڈ ہے کہ بیوی کو بھی حق طلاق جو ہے وہ تفویض کر دیا جائے, لیکن دوسری بات یہ کہ شوہر پر پابندی ہو کہ وہ طلاق نہیں دے سکتا, یہ میرے علم میں نہیں ہے. اگر ایسا ہے تو وہ غلط ہے, خلاف شریعت ہے. لیکن یہ کہ جو 18 نمبر آپ کہہ رہے ہیں وہ اگر ہے تو صحیح ہے. عورت کو خلع کا حق تو اللہ نے دے ہی رکھا ہے,
لیکن یہ کہ اس کے اضافی طور پر جو ہے کہ عورت اگر کوئی نکاح نہیں کرنا مانتی بغیر اس کے, تو آپ اگر تیار ہیں, آپ خواہش مند ہیں اس سے نکاح کے, تو آپ وہ شرط بھی پوری کر سکتے ہیں. باقی جہاں تک مہر کا معاملہ ہے, اس میں اصل میں افراط و تفریط ہوتی ہے. اصل باتیں جو سمجھنے کی ہیں وہ یہ ہیں کہ ایک تو ادائیگی کی بہرحال نیت ہونی چاہیے, چاہے فوری طور پر ادا نہ کیا جائے, لیکن نیت یہ کہ وہ ادا ہونا ہے, وہ ایک قرض یا دین کے طور پر رہے گا. جب یہ بات سامنے رہے گی تو پھر آدمی ظاہر بات ہے کہ اپنی چادر کی لمبائی دیکھ کر ہی ٹانگ جو ہے پھیلائے گا, پھر اتنا ہی وہ کرے گا جیسا کہ وہ سمجھے کہ وہ دینے کی پوزیشن میں ہے. یہی چیز ہے کہ جو سیلف ریگولیٹ کرے گی اس کو. باقی یہ کہ اس کی کوئی مقدار معین نہیں ہے دینے کے لیے. تو اور بہترین شکل آج کے دور میں یہ ہے کہ ظاہر بات ہے کہ نکاح کے موقع پر لڑکے والوں کی طرف سے کچھ نہ کچھ زیور چڑھایا جاتا ہے, اس زیور کی مالیت ہی کو مہر قرار دے دیا جائے, گویا کہ وہ مہر ادا ہو گیا. وہ بہترین شکل ہے مہر کی ادائیگی جو ہے عین نکاح کے موقع پر ہو جانا, یہ بہترین ہے. اور دوسری طرف یہ ہے کہ اب یہ ہے کہ وہ زیور ہے وہ اس عورت کی ملکیت رہے گا, شوہر کو کوئی اختیار نہیں ہوگا کہ اس میں سے کوئی بیچ کر کوئی کام اپنا کرے یا کرے. ہاں بیوی کی اجازت سے, بیوی چاہے تو ہو سکتا. دو سوال مجھے کرنے ہیں. پہلا یہ کہ جو لوگ دنیا سے چلے جاتے ہیں ہمارے بزرگ, ان کو ثواب پہنچانے کے لیے اگر ہم بلاتے ہیں بچوں کو یا کسی حافظ قرآن کو کہ قرآن پڑھے, تو کیا وہ ثواب انہیں ملتا ہے؟ دوسرا سوال یہ ہے کہ مرنے کے بعد انسان کی زندگی, کیا جو نیک لوگ ہیں وہ قبروں کے اندر ہی ہیں, کیا ان کا کوئی عمل دخل دنیا میں رہ جاتا ہے, یا کیا وہ ہمارے لیے کوئی دعا کر سکتے ہیں یا نہیں؟ پلیز ذرا تفصیل سے اس معاملے میں روشنی فرمائیے. اس میں تو کیٹیگوریکل میرا جواب ہے کہ قطعاً نہیں, بلکہ یہ بدعت ہے. یعنی یہ بجائے آپ کو کوئی ثواب دلانے کے الٹا جو ہے آپ پر گرفت ہو جائے گی. ایسی کوئی چیز صحابہ سے ثابت نہیں ہے, اور ہمارا دین وہی ہے ما انا علیہ واصحابی, رسول نے فرمایا جس چیز پر میرا عمل ہے اور میرے صحابہ کا ہے. دین تو اصل میں وہی ہے. جہاں تک ایصال ثواب کا تعلق ہے, اس میں ہمارے ہاں ذرا کافی مختلف آراء موجود ہیں. مجھے اس رائے سے اتفاق ہے کہ مالی اگر کوئی عبادت ہے اس کا ثواب آپ اپنے کسی فوت شدہ بزرگ کو منتقل کر سکتے ہیں. مطلب آپ نے کسی بیوہ کی کوئی مدد کی ہے, کسی یتیم کی کوئی مدد کی ہے, کسی دینی کام میں پیسہ لگایا ہے, کوئی صدقہ جاریہ شروع کیا ہے خدمت خلق کے لیے وغیرہ وغیرہ, اس کے ثواب کو منتقل کیا جا سکتا ہے کہ اللہ اس کا ثواب میرے والد یا میری والدہ کے منہ کو پہنچا دے. جسمانی نہیں. آپ نماز پڑھ کے کہیں اس کا ثواب, یا روزہ رکھ کر کہیں کہ اس کا ثواب, یا یہ کہ آپ قرآن پڑھ کر کے, یہ آپ ہی کو ثواب ہوگا. آپ خود پڑھیں گے آپ کو ثواب ہوگا. البتہ ایسے تمام افعال کے بعد جب آپ اللہ سے دعا کریں گے, یہ نہیں کہیں گے کہ میرے اس فعل کا ثواب منتقل کر دے, اے اللہ میرے والدین کی مغفرت فرما, تو یہ کوئی نیک کام کرنے کے بعد جو ہے اس دعا کی تاثیر جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے. بس اس پہلو میں انڈائریکٹلی اس کا ایک تعلق بن جائے گا, ورنہ یہ کہ وہ اس طریقے سے بچوں کو بلانا اور پڑھانا سوئم میں کرنا اور قرآن خانی کی محفلیں, یہ سب بدعات ہیں اور یہ در حقیقت دین میں اضافے ہیں اور ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے. دیکھیے انسانی زندگی کے یہ تین دور ہیں, حیات دنیاوی جو ہماری پیدائش سے شروع ہو کر اور ہماری موت پر ختم ہو جائے, پھر حیات برزخی موت سے لے کر قیامت کے دن تک, اور پھر حیات اخروی ہے قیامت میں ریزریکشن کے بعد سے وہ زندگی جو ہے جو جنت یا دوزخ کی ہے. اس میں ان دونوں زندگیوں کے بارے میں تفصیل سے کوئی بات کرنا بالکل غلط ہے اور اس سے فتنے پیدا ہوتے ہیں. لیکن یہ کہ اس وقت جو ہے جتنا کچھ ہمیں حدیث صحیح میں مل جائے یا قرآن میں مل جائے, اس عالم برزخ میں بھی یہ تو ہوتا ہے کہ جو نیک لوگ ہیں انہیں کچھ نہ کچھ جو ہے اثرات اچھے ان پر پڑتے رہتے ہیں, ان کی ارواح پر کہہ لیجئے, اور کچھ جو برے ہیں ان کے اوپر جو آخری انجام ہونا ہے اس کی کچھ ریفلیکشن ہوتی رہتی ہے, جس کو حدیث میں کہا گیا ہے کہ ہر قبر جو ہے وہ یا تو جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغیچہ ہے یا دوزخ کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے, یا کہیں کہہ دیا جاتا ہے کہ کھڑکی کھول دی جاتی ہے اس میں, یا جنت کی طرف سے ٹھنڈی ہوائیں آئیں خوشبوئیں آئیں, اور یا دوزخ کی طرف سے کہ آگ کی لپٹ آئے.
دوزخ میں داخل ہوں گے قیامت کے بعد ہی اور جنت میں داخل ہوں گے قیامت کے بعد ہی، لیکن اس کے کچھ آثار پڑنے شروع ہو جاتے ہیں، وہ جس کو انگریزی میں آپ کہتے ہیں کمنگ ایونٹس کاسٹ دیئر شیڈوز بیفور، بعد میں آنے والے واقعات جو ہیں ان کے کچھ سائے جو ہیں پہلے سے آنے شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اسی طرح سمجھیے کہ جو کچھ آخرت میں کسی انسان کے ساتھ ہونا ہے اس کا ایک عکس جو ہے وہ عالم برزخ میں شروع ہو جاتا ہے۔ اسی لیے قرآن مجید میں یہ بھی آیا ہے کہ یہ جو آل فرعون تھے یہ صبح و شام جہنم پر پیش کیے جاتے ہیں اور قیامت کے دن پھر کہہ دیا جائے گا ان کو داخل کر دو آگ کے اندر۔ ڈاکٹر صاحب ایک سوال یہ ہے کہ لڑکا اور لڑکی کی جب شادی کی پروپوزل ہوتی ہے تو اس میں استخارے کی بنیاد پر فیصلہ کرنا، اس کا کتنا اسلام میں عمل دخل؟ استخارہ ایک بہت اچھا کام ہے۔ وہ کیا ہے؟ استخارے کے معنی ہے خیر طلب کرنا، اور اس کی ایک دعا ہے جو اللہ کے رسول نے سکھائی ہے صحابہ کو، اور صحابہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں اس طرح یہ دعا اللہ کے رسول نے سکھائی جیسے قرآن سکھایا، یعنی اتنی اہمیت کے ساتھ۔ اس کا مسئلہ کیا ہوتا ہے کہ آپ ایک کام کرنے چلے ہیں، ابھی آپ کا دل جو ہے وہ کچھ تذبذب میں ہے کہ یہ کام ٹھیک ہے یا نہیں ہے، اس کا نتیجہ اچھا ہوگا کہ نہیں ہوگا، یہ بیل منڈے چڑھے گی کہ نہیں چڑھے گی، تو جو آپ کا اندر کا جو تذبذب ہے اس کو ختم کرنے کے لیے دعا کی جاتی ہے کہ اے اللہ میں تیرے علم سے خیر چاہتا ہوں، اللہم انی استخیروک بعلمک واستقدروک بقدرتک، اور جو تیری قدرت ہے اسی سے میں چاہتا ہوں کہ مجھے بھی قدرت کچھ حاصل ہو جائے فیصلہ کرنے کی۔ تو اس کے بعد فرماتے ہیں فَإِنَّكَ تَعْلَمُ وَلَا أَعْلَمُ، تو جانتا ہے میں نہیں جانتا، وَتَقْدِرُ وَلَا أَقْدِرُ، اور تجھے قدرت حاصل ہے مجھے نہیں حاصل ہے۔ اب آیا اصل، اللہم ان کنت تعلم ان ھذا الامر خیر لی فی دینی و معاشی و عاقبت امری، اے اللہ اگر تیرے علم میں یہ ہے کہ یہ کام میں اپنی بیٹی کا رشتہ فلاں سے کرنے چلا ہوں، اگر تیرے علم میں یہ ہے کہ یہ بہتر ہے میری آخرت اور دنیا کے اعتبار سے اور نتائج کے اعتبار سے، فقدر ہو لی تو پھر اسے اس کو طے کر دے میرے لیے، و یسر ہو لی میرے لیے آسان کر دے، ثم ارضنی بہ اور پھر مجھے اس پر راضی بھی کر دے۔ و ان کنت تعلم، اگر تو یہ جانتا ہو تیرے علم میں یہ ہو ان ھذا الامر شر لی فی دینی و معاشی و عاقبت امری، کہ یہ کام تو میرے لیے شر ہے، اصل میں مجھے نظر تو نہیں آ رہا نا، میں تو شارٹ سائٹڈ ہوں، تو جانتا ہے کہ خیر ہے یا شر ہے، اگر یہ شر ہے تو اسے پھیر دے مجھ سے، دور کر دے، اپنی قدرت سے اس کو ہٹا دے، مجھے اس سے ہٹا دے، اسے مجھ سے ہٹا دے، وَقْدُرْ لِي الْخَيْرَ حَيْثُ كَانَ، اور جہاں سے بھی ہو مجھے خیر عطا فرما، ثم ارضنی بھی اور پھر اس پر مجھے راضی بھی کر دے۔ یہ ہے دعائے استخارہ۔ اب اس کی جو باقی ہمارے ہاں جو ہو گئی ہے شکل کہ کوئی خواب میں آئے کوئی نظر آئے، یہ کوئی استخارے کا حصہ نہیں ہے، یہ اس کے اندر اضافی چیزیں ہیں۔ السلام علیکم۔ جہیز کے متعلق ابھی بات ہو رہی تھی، تو ہمارے شمالی علاقوں میں ایک رواج ہے کہ وہ جب رشتہ طے کرتے ہیں تو لڑکی والے ان سے ایک مطالبہ کرتے کہ ہم نے اتنی رقم لینی ہے، اور وہ رقم لے کر وہ اس بچی کے جہیز وغیرہ پر، شادی کے اخراجات پہ خرچ کرتے، اور غالباً عرب ممالک میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے، شرعی طور پر یعنی کیا اس کے لیے ہو؟ میرے علم میں تو جہاں تک ہے وہ یہ ہے کہ وہاں یہ غلط رواج بھی موجود ہے کہ وہ رقم جو لیتے ہیں وہ رکھ لیتے ہیں والدین اپنے پاس، وہ جزوی طور پر یا کلی طور پر۔ اگر صرف معاملہ وہی ہو، اور اس میں ظاہر بات ہے کہ مقدار کا تعین کرنا جو ہے لازم کا اتنا ضرور دو، یہ مناسب نہیں ہے، لیکن مطالبہ کرنا کہ اتنے پیسے لازمن ہونے چاہیے تو یہ صحیح نہیں ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں حافظ عبد الحسیب اور آپ مجھے دیکھ رہے ہیں پیس ٹی وی اردو پر۔ پیس ٹی وی اردو، امن کا پیغام انسانیت کے نام۔ میرج اور ڈیوورس، اسلامک رول، سولوشن اور پرابلم، جوائنٹ فیملی سسٹم، ہیون اور ہیل، بگ فیٹی لسٹ، یو چوز بیوٹی، ویلتھ، فیملی اسٹیٹس، ورچو، ڈیسائڈ واٹ یو وانٹ، ڈیسائڈ یور چوائس، بی سیڈ اور بی ہیپی۔
It's your choice. Join Dr. Zakir Naik in Better Half or Bitter Half har sanichar raat 8 baje aur dobara subah 10 baje India mein Peace TV Urdu par. Rab ka azim tohfa, azim tohfa insano ke liye maujood hai gharon mein, maujood hai gharon mein. Quran kholiye uski gehrai mein utar kar usme se hikmat ke moti chun lena. Dr. Muhammad Tahir Khatwani aur Quran ke falsafe ko nikharna, zindagi ki haqeeqat, insaan ki haqeeqat, aakhirat ki haqeeqat, wahdaniyat ka inaam, insaniyat par ehsaan, jo seenon ke liye bamanzila shifa hai aur hidayat hai aur rehmat hai Allah ki taraf, khushiyan manao, ye bahut badi daulat tumhe Allah ne di hai, usi ki taraf se hain tamam nematein jisne banaya zameen o aasman. Tohfae Rehman, agla program Peace TV Urdu par. Main doctor saab aapse poochna chahta hu ki maashi fawaid yani economic benefits ke liye mustaqilan gair muslim maashre mein mustaqilan rehaish ka شرعی سلسلے میں کیا ممکن ہے؟ دیکھیے، اصل میں ایک تو اصطلاحات ہماری پرانی فقہ کے مطابق چل رہی ہیں، دار الاسلام اور دار الحرب. جو بھی غیر مسلم ممالک ہیں وہ گویا کہ پوٹینشلی ایٹ وار ہیں اسلام کے خلاف. دار الحرب میں یہ مسئلہ طے ہو گیا تھا کہ عارضی طور پر جایا جا سکتا ہے کاروبار کے لیے یا تعلیم کے حصول کے لیے، لیکن مستقل سیٹلمنٹ جائز نہیں ہے. آج اصل میں دنیا میں صورتحال بدل گئی ہے. نہ ہمارا ملک دار الاسلام ہے، نہ وہ ممالک اس اعتبار سے دار الحرب ہیں. اسلام یہاں بھی قائم نہیں ہے، نماز روزہ حج زکات کی وہاں بھی اجازت ہے. اس اعتبار سے صورتحال قدرے بدل گئی ہے. لہذا اب اس میں فقہی طور پر کیا حکم لگے گا، وہ تو میں نے آپ سے بہرحال معذرت کی ہے کہ یہ تو فیصلہ جو ہے مفتی حضرات کر سکتے ہیں، میں نہیں کر سکتا. لیکن میں مناسب نہیں سمجھتا. اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ وہاں جائیں گے، وہاں کے بڑے ماحول کے اندر آپ گم ہو کر رہ جائیں گے، اس کا اندیشہ ہے. اس لیے کہ غالب تہذیب ان کی ہے، غالب تہذیب کے اندر آپ جائیں گے، وہ جانتے ہیں کہ یہاں پر آئے ہیں، کس لیے آئے ہیں. یہاں ہماری خوشحالی سے حصہ بانٹنے کے لیے آئے ہیں، یہ تو گویا کہ منگتے ہیں. ورکرز جو ہیں اس اعتبار سے فقیر ہیں، تو اس اعتبار سے وہ ڈگنیٹی، وہ آنر آپ کو وہاں حاصل نہیں ہو سکتی. اور اندیشہ ہے کہ آپ کی اولاد بہہ جائے اس معاشرے کے اندر، آپ اپنے آپ کو تھام بھی لیں، روک بھی لیں، لیکن اولاد میں تو اکثریت کا بہہ جانا لازم ہے اس ماحول کے اندر. اس اعتبار سے ایک ہے خالص فقہی معاملہ، ایک ہے وہ چیز کہ جو میں نے آپ سے عرض کی ہے کہ مناسب نہیں ہے، پر خطر ہے. ایک ایسا ماحول ہے، یہاں آپ ہیں، آپ فرض کیجئے کوئی وجہ ہو رہی ہے کہ آپ کی کوتاہی کر رہے ہیں نماز پڑھنے میں، آپ کی فرض کیجئے اہلیہ بھی کوتاہی کر رہی ہیں، دادا دادی ہیں موجود ہیں، وہ نمازیں پڑھتے ہیں، بچے دیکھ تو رہے ہیں نا کہ یہ نماز ہے، اور رشتہ دار ہیں تو دیکھ رہے ہیں کہ یہ نماز ہے، یہ ہماری تہذیب ہے، یہ ہمارا جو ہے تمدن ہے. لیکن وہاں کیا ہوگا؟ وہاں ہاں بہت سے لوگوں نے بڑی کوشش کی ہے، اسلامک سینٹرز بنائے ہیں، اور وہاں پر انہوں نے جمعے کی نمازوں کا اہتمام کیا، سنڈے اسکول شروع کیے، سیٹرڈے کی بھی. تو اس سے یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ انہوں نے اپنی اولاد میں سے ایک حصے کو بچایا ہے، اور جو وہاں بچ گئے ہیں وہ واقعہ یہ کہ بہت قیمتی ہے. لیکن اکثریت جو ہے وہ ان کی وہاں پر اس ماحول کے رنگ میں رنگی جاتی ہے. یہی مسئلہ میں بیان کیا کرتا ہوں کہ اگر ایک عیسائی عورت سے نکاح کرنے کی اجازت ہے شریعت میں، تو میں کوئی نہیں ہوں کہ میں اس اجازت کو منسوخ کر دوں، لیکن آج کے حالات میں اسے مناسب نہیں سمجھتا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس وقت کیا تھا کہ اسلام دنیا میں ڈومیننٹ فورس کی حیثیت سے تھا، اور عیسائی وغیرہ دبے ہوئے تھے. تو گویا کہ وہ جو ایک نفسیاتی ایک کیفیت تھی اسلام کے غلبے کی، وہ چاہے عورت مسلمان ہوئی ہو یا نہ ہوئی ہو، اس کے اوپر جو ہے اسلام کے غلبے کی ایک نفسیاتی چھاپ ہوتی تھی.
آج کیا ہے، آج ڈومیننٹ تہذیب ان کی ہے، آپ جاتے ہیں تو آپ کی حیثیت جیسے کہ میں نے کہا ہے کہ وہ تو نمبر دو شہری کی ہے، تو اس میں یہ ہے کہ ظاہر بات ہے کہ بیویاں شیر ہوں گی اور بیویاں جو ہے وہ آپ پر ڈومینیٹ کرنے کی کوشش کریں گی، کیونکہ ایک ڈومیننٹ کلچر ان کا ہے، تہذیب اور تمدن ان کی ہے، اس لیے حرام تو نہیں ہے لیکن مناسب نہیں ہے۔ اور میں نے اکثر و بیشتر یہی دیکھا ہے کہ یہ شادیاں جو ہیں بہت بڑے نقصان کے اوپر ہی منتج ہوتی ہیں، بہت کم ہوتی ہیں جو صحیح طور پر نپ جائیں۔ بہرحال یہی میں آپ سے عرض کر سکتا ہوں۔ مدثر راٹھور میرا نام، مدثر راٹھور، ایک سی این سی مشیننگ کا میٹل اور الائز کی مشیننگ کا بزنس ہے جو میں رن کر رہا ہوں۔ سوال میرا یہ ہے کہ ہمارے جو اسلامی جماعتیں ہیں اور جو ہمارے اسلامی لیڈر ہیں، ان کا مکی دور کب ختم ہوگا؟ کب ہم لوگ برائی کو صرف زبان اور دل میں برا نہیں جانیں گے، ہاتھ سے بڑھ کے بھی روکیں گے؟ اگر اس کا جواب صرف کوانٹیٹی آف پیپل ہے، تعداد لوگوں کی ہے، تو وہ تو آج کل کے دور میں کوئی اہمیت نہیں رکھتی۔ تو تعداد تو میرا نہیں خیال کہ آج کے دور میں کوئی معنی رکھتی ہے، تو وہ کیا چیز ہے، وہ کیا چیز جو ٹریگر ہوگی تو ہماری اسلامی جماعتیں اور ہمارے اسلامی لیڈر صرف دل میں اور زبان سے برا جاننے کے علاوہ آگے بڑھ کے اس برائی کو اپنی طاقت سے روکنے کی کوشش کریں؟ شکریہ۔ آپ کا سوال بہت گمبھیر بھی ہے، بہت مشکل بھی ہے اس کا جواب۔ اس میں مجھے کچھ مقدمات پہلے قائم کرنے پڑیں گے۔ ایک بات تو اصولاً ماننی پڑے گی کہ کوئی نہ کوئی معاملہ تو ہوتا ہے جس کی وجہ سے اس مکی دور کے اندر، وہ چاہے 10 سال ہی ہو، کیوں رہا 10 سال، اگر تعداد سرے سے اس کا کوئی سوال ہی نہیں ہے تو کیوں نہیں آپ نے پہلے 2-3 سالوں ہی میں قتال شروع کر دیا؟ نہیں کیا آپ نے، کیوں کیوں ڈیلے کیا؟ اس لیے کہ اصل شے جو ہے وہ صرف تعداد کی نہیں ہے، ایک ایسی جماعت تیار کرنا جن میں 5 وصف ہوں، ایمان یقین والا ان کے دلوں کے اندر موجود، صرف زبانی والا نہیں، اقرار باللسان والا نہیں، وہ ایمان نہیں جو صرف اسلام کے لیے کافی ہے بلکہ یقین والا ایمان، شریعت جس پر بھی عمل ہو سکتا ہے لازماً کر رہے ہوں، جو بالکل نہیں ہو سکتا وہ اور بات ہے، لیکن چاہے کتنا ہی مشکل ہے لیکن ہو سکتا ہے۔ مثلاً میں چور کا ہاتھ تو نہیں کاٹ سکتا جب تک کہ نظام نہیں بدلے گا، یہ تو ممکن ہی نہیں ہے، البتہ میں اپنے گھر میں شرعی پردہ تو نافذ کر سکتا ہوں نا، اس میں مشکل تو ہے، معاشرے میں آپ اجنبی سے ہو جائیں گے، آپ کو ہو سکتا ہے سوشل بائیکاٹ آپ کا ہو جائے، شرعی پردہ کون پسند کرتا ہے آج؟ کون داماد پسند کر سکتا ہے کہ وہ اپنے سسرال جائے تو باہر بیٹھک میں بیٹھے گھر کے اندر نہ جائے؟ اس کے اندر تو اس کی سالیاں بھی ہیں، اور سالیاں جو ہے اس کی نامحرم ہیں، ساس محرم ہے، بیوی محرم ہے، سالیاں تو محرم نہیں ہیں، آج کل کون برداشت کرے گا اس کو؟ نمبر 3، وہ اتنے منظم ہوں کہ ایک امیر کے حکم کے اوپر حرکت کریں، جب کہا جائے تو آگے بڑھیں، جب روکا جائے تو رک جائیں، سب ہوتا ہے۔ نمبر 4، ان کے دلوں کے اندر سے ہر آرزو ختم ہو چکی ہو سوائے اللہ کے دین کے غلبے، اللہ کو راضی کرنا، آخرت کی جزا، آخرت کی فلاح، اور اللہ کے دین کو غالب، اپنی کوئی ذاتی غرض، کوئی ذاتی مقصد، کوئی ذاتی انٹرسٹ، کوئی ذاتی مفاد، چاہے وہ شہرت کے درجے میں ہی ہو، چاہے وہ مشہوری کے درجے میں ہی ہو، چاہے یہ کہ وہ فتوحات کے حوالے سے، یہ تمام چیزیں ان کے اندر سے نکل جائیں، تزکیہ ہو جائے ان کا، منظم ہو سب و طاعت، ایک امیر کے پیچھے وہ یہ کام کریں۔ اس اعتبار سے جان لیجئے کہ اگرچہ ہم مسلمان ہیں، کلمہ گو ہیں، امت مسلمہ کہلاتے ہیں، ہم میں سے کتنے لوگ ہوں گے جو اس جانے جو 4 یا 5 باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں ان کے اوپر عمل پیرا ہو؟ اگر ان پر عمل پیرا نہیں ہے تو کیسے وہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم اسلام کو غالب کرنا چاہتے ہیں؟ بھئی اپنے اوپر تو غالب کرو پہلے، اپنی ذات پر تو غالب کرو، اپنے گھر میں تو غالب کرو۔ ٹھیک ہے سود کا میں بند نہیں کر سکتا کہ آج بینک سارے بند ہو جائیں، کہ کم سے کم میں تو بچ سکتا ہوں نا، کہ نہ وہاں پیسہ رکھ کر سود لوں اور نہ وہاں سے سود پر رقم لے کر اپنا کاروبار بڑھاؤں، یہ تو کر سکتا ہوں۔ کتنے لوگ ہیں جو اس پر چلیں گے؟ اس پہلو سے جلدی میں آ کر کوئی ایسے قدم اٹھا لینا جس سے سوائے اس کے کہ نقصان کے اور کچھ نہ ہو،
حضرت امام ابو حنیفہ جو ہے ان کا معین کا فتویٰ یہ تھا کہ فاسق و فاجر مسلمان حکمرانوں کے خلاف بھی قتال ہو سکتا ہے، لیکن شرط ایک ہے اور وہ یہ کہ اتنی طاقت جمع ہو چکی ہو کہ تبدیلی تقریباً یقیناً نظر آئے۔ یہ نہیں کہ تھوڑے سے آدمی لیے اور میدان میں آ گئے اور ظاہر بات ہے کہ وہ جو ہے کرش کر دیے جائیں گے، اس کا کوئی حاصل نہیں۔ اچھا جی، بہت شکریہ، جزاکم اللہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ جب تک اللہ چاہے گا یہ زندگی کا کارواں یوں ہی چلتا رہے گا، مگر ایک وقت ایسا آئے گا کہ زندگی کے اس میلے میں ہم نہیں ہوں گے، لیکن ہمارے بعد بھی باقی رہ جائے گا اللہ کی راہ میں لگایا ہوا ہمارا مال صدقہ جاریہ بن کر۔ آئیے